नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद में तलबा के साथ पुलिस की मारपीट बदबख्ताना, सदर मजलिस का इजहार मजम्मत। चल्लापल्ली जेल में तलबा और लेक्चरर से मुलाकात। सिद्दीपेट म्यूनसिपैलिटी के लिए टीआरएस के 6 उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब। माबाकी 28 वार्ड्स पर 6 अप्रैल को राय दी। शहर में गैर मौलाना बरक़ी कटौती से अवाम परेशान। बिला वक्फा सरबराही से मुताल्लिक़ हुकूमत का दावा खोखला साबित। और चिकड़पल्ली की आंध्रा बैंक ब्रांच में सरके की कोशिश। वॉचमैन की चौकसी से बैंक के अक़बी हिस्से में सुराख करने का मंसूबा नाकाम। सुर्खियां आपने देखी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी के तलबा के साथ पुलिस की मारपीट की सख्त मजम्मत की है। सदर मजलिस ने रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला के हमरा जुमे को चल्लापल्ली जेल में महरूज 24 तलबा और 2 लेक्चरर से मुलाकात करते हुए यूनिवर्सिटी में पेश आए वाक़यात की तफसीलात हासिल की। बैरिस्टर ओवैसी ने महरूज तलबा से मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए कहा कि यूनिवर्सिटी के तलबा को पुलिस की वैन में मारा गया है, जो बहुत ही बदबख्ताना है, और जो मुकदमात तलबा पर आयद किए गए हैं वो भी गलत है। सदर मजलिस ने तेलंगाना हुकूमत से मुतालबा किया कि तलबा पर आयद किए गए मुकदमात से फौरी दस्तबरदारी इख्तियार की जाए। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि मजलिस के अरकान असम्बली हैदराबाद यूनिवर्सिटी के तलबा के साथ की गई मारपीट और उन पर आयद किए गए मुकदमात के मामले को हफ्ते को असम्बली में उठाएंगे। उन्होंने कहा कि हैदराबाद यूनिवर्सिटी के एहतजाज को अगर ख़त्म करना है तो यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर अप्पा राव को जाना पड़ेगा और रोहित एक्ट बनाना पड़ेगा। अगर ऐसा ना हुआ तो तलबा में गलत तासुर जाएगा। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी के तलबा को जानबूझकर निशाना बनाया गया है। मैं और अहमद बलाला एमएलए मलकपेट आज हम लोग मुलाकात किए। जो बच्चों से गिरफ्तार हुए, जो 24 बच्चे गिरफ्तार जो हुए, उनसे मुलाकात किए और उन बच्चों को ने कहा है कि जिनको गिरफ्तार करने के बाद पुलिस के वैन में उनको मारा गया। ये बड़ी अफसोस की बात है कि पुलिस के वैन में उनको मारना ये बहुत बुरी बात है। दूसरी बात यह है कि उन बच्चों के ऊपर जो केसेस बुक किए वो बिल्कुल गलत है। मैं स्टेट गवर्नमेंट से ये डिमांड करता हूँ कि उन केसेस को वापस लिया जाए। तीसरी बात यह है कि वाइस चांसलर अप्पा राव को वहाँ रहने की ज़रूरत नहीं है, उनको वापस जाना पड़ेगा। उनके प्रेजेंस की वजह से गड़बड़ हुई। पांचवी बात यह है कि ये एजिटेशन अगर ख़त्म होने का है तो अप्पा राव को जाना पड़ेगा, रोहित का एक्ट बनाना पड़ेगा, और जब तक ये ऐसा नहीं होगा स्टूडेंट कम्युनिटी में गलत मैसेज जा रहा है। मैं कंडेम करता हूँ उन बच्चों को जो गिरफ्तार करने के बाद पुलिस स्टेशन में मारा गया। ये निहायत ही गलत बात है, निहायत ही बकवास है। पुलिस की कस्टडी में किसी को वैन में मारना ये पहली मर्तबा हम सुन रहे हैं। ये बहुत ख़तरनाक बात है, अच्छी बात नहीं है। और हमारे पार्टी की तरफ से कल हमारे एमएलएज असेंबली में इस इशू को उठाएंगे और हम स्टेट गवर्नमेंट से ये बोलेंगे कि इनकी बेल हो, बच्चों का केसेस वापस हो, इनको छोड़ा जाए। और ये बच्चों के ऊपर की जो हरकत हुई है ये बहुत गलत बात है। सर, उस दिन जो सीन हुआ टोटली ये कहा जा रहा है कि वीसी की तरफ से प्री प्लान किया गया था, पुलिस को प्री प्लान पहले बुलाया गया था, क्या समझ? ये बच्चों को जो टारगेट किया गया है क्योंकि ये पूरे के पूरे इस मूवमेंट को लीड कर रहे थे, इसीलिए इनको टारगेट किया गया। और अफसोस की बात यह है कि उसमें 2 प्रोफेसर हैं, एक अम्बेडकर स्टडीज़ के प्रोफेसर है, एक मैथमेटिक्स के प्रोफेसर है। वो प्रोफेसर को भी मारे। प्रोफेसर को पकड़ने की क्या ज़रूरत थी? स्टूडेंट्स का ठीक है, फैकल्टी को अरेस्ट कर लिया आप। ये बहुत गलत मैसेज जा रहा और ये हम उम्मीद करते कि ये जल्दी ख़त्म हो सब चीज़ें।
چرلاپلی جیل سے باہر آنے کے بعد جب بیرسٹر اویسی میڈیا سے بات کر رہے تھے تو چند افراد نے بھارت ماتا کی جے کے نعرے لگاتے ہوئے اشتعال پھیلانے کی کوشش کی۔ جو شخص یہ نعرہ لگا رہا تھا وہ زیر نظر ویڈیو کلپ میں دیکھا جا سکتا ہے۔ تلنگانہ کانگریس کے صدر اتم کمار ریڈی جب NSUI کے گرفتار شدہ طلباء سے ملاقات کے بعد باہر آ رہے تھے تو نعرے لگانے والا یہ شخص اتم کمار ریڈی کے استقبال کے لیے پہنچا اور انہیں کانگریس کا کھنڈوا پہنایا۔ اس موقع پر کانگریس پارٹی کے ناچرم کے کارپوریٹر اور دیگر قائدین بھی موجود تھے۔ जय जय माता भारत माता भारत माता की जय। سدی-پیٹ میونسپلٹی کے انتخابات کے لیے TRS کے 6 امیدوار بلا مقابلہ منتخب ہو گئے ہیں۔ پرچے نامزدگی سے دستبرداری کے آخری دن وقت ختم ہونے کے بعد 13, 16, 18, 19 اور وارڈ نمبر 21 پر TRS کے امیدواروں کو بلا مقابلہ منتخب قرار دیا گیا۔ ماباقی 28 وارڈز کے لیے 6 اپریل کو رائے دہی ہوگی اور 11 اپریل کو ووٹوں کی گنتی ہوگی۔ تلنگانہ اسمبلی کا بجٹ اجلاس 3 دن کی تعطیلات کے بعد ہفتے کو دوبارہ شروع ہوگا۔ اب تک چلے اجلاس میں کئی عوامی مسائل پر بحث ہوئی ہے۔ وقفہ سوالات میں خشک سالی، میٹرو ریل اور خانگی اسکولز کی فیس سے متعلق بھی مسائل کو اٹھایا گیا۔ دوسری طرف حکومت اس پر واضح جواب نہ دیتے ہوئے مختصر مباحث کے ذریعے بحث کا تیقن دے کر بچ نکلی ہے۔ ہفتے سے منگل کو چلائے جانے والے اسمبلی اجلاس میں 3 دن مطالبات زر پر مباحث ہوں گے اور آخری دن 29 مارچ کو تصرف بل پر مباحث ہوں گے۔ 30 اور 31 مارچ کو ممکن ہے کہ وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ آبپاشی پروجیکٹ کے ڈیزائن کی تبدیلی سے عوام کو واقف کروائیں گے۔ اس بار کے بجٹ اجلاس میں عوام سے جڑے مسائل پر بحث ہو چکی ہے اور حکومت نے جن مسائل پر مختصر مباحث کا تیقن دیا ہے وہ بھی زیر بحث آنے کا امکان موہوم ہے۔ اس دوران مجلس کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی نے یہ اعلان کیا ہے کہ ان کی پارٹی کے ارکان اسمبلی حیدرآباد سینٹرل یونیورسٹی میں طلباء پر کیے گئے لاٹھی چارج کے معاملے کو ہفتے کے دن اسمبلی میں اٹھائیں گے۔ ریاستی اسمبلی میں وزیر سول سپلائز ایٹلا راجندر نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ تلنگانہ میں چاول کی قیمتوں میں اضافہ نہیں ہوا ہے کیونکہ یہاں پر چاول کی پیداوار اطمینان بخش ہے، لیکن راشن دکانوں پر 2015-16 کے لیے 18 لاکھ میٹرک ٹن چاول کی ضرورت ہے، لیکن حکومت کے پاس صرف 9 تا 10 لاکھ میٹرک ٹن ہی چاول موجود ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ خریف موسم میں پیداوار کی کمی کی وجہ سے یہ بحران پیدا ہوا ہے۔ 18 لاکھ میٹرک ٹن دھان کی پیداوار ہوئی تھی جس کو چاول میں تبدیل کرنے کے لیے کسٹم ملنگ دینے کے بعد حکومت کے پاس صرف 9 تا 10 لاکھ میٹرک ٹن چاول ہے۔ اسے پورا کرنے کے لیے حکومت فی کلو 23 روپے 49 پیسے کے حساب سے 6 لاکھ میٹرک ٹن چاول ملر سے خریدنے کا منصوبہ رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ آندھرا پردیش سے بھی 4 لاکھ میٹرک ٹن دھان خریدنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ گزشتہ سال بھی دھان کی پیداوار میں کمی ہونے کے باوجود سول سپلائز کے گوداموں میں موجود ذخیرے سے حالات پر قابو پایا گیا تھا۔ بلا وقفہ برقی سربراہی کے تعلق سے حکومت کا دعویٰ کھوکھلا ثابت ہو رہا ہے۔ موسم گرما کے آغاز سے ہی گرمی کی شدت عروج پر پہنچ چکی ہے۔ اب ان حالات میں برقی کٹوتی سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہر کے بعض علاقوں میں غیر معلنہ طور پر برقی کٹوتی کا عمل بھی شروع ہو چکا ہے۔ کسی نہ کسی بہانے برقی کٹوتی کی جا رہی ہے۔ یہ صورتحال صرف شہر تک محدود نہیں ہے بلکہ پوری ریاست میں اس پر عمل ہو رہا ہے۔ صنعتی شعبہ جات کو رات کے اوقات میں برقی کٹوتی کی صورتحال کا سامنا ہے۔ سرکاری طور پر ابھی تک کوئی سرکولر اس سلسلے میں جاری نہیں کیا گیا ہے، لیکن دوپہر کے اوقات میں اکثر برقی کٹوتی کا عمل جاری ہے۔
اگر یہی کٹوتی اوقات مقرر کر کے ہو تو عوام متبادل انتظام کر سکتے ہیں۔ اس طرح منمانے اوقات میں برقی کٹوتی سے عوام کو شدید دشواریاں پیش آئیں گی۔ تلنگانہ میں اب سرکاری دواخانوں کا رنگ بھی گلابی ہو جائے گا۔ ذرائع کے مطابق بڑے پیمانے پر تبدیلی لانے کے محکمہ صحت کے فیصلے کے بعد حکومت تیزی کے ساتھ اپنے قدم آگے بڑھا رہی ہے۔ اسی سلسلے کے تحت حکومت سرکاری دواخانوں کا رنگ سفید یا گلابی رکھنے پر غور کر رہی ہے۔ تلنگانہ بھر میں سرکاری دواخانوں میں 17,500 بستر پائے جاتے ہیں، جبکہ 50% بستروں کی حالت انتہائی خستہ ہے۔ حکومت 50% بستروں کو جاریہ سال تبدیل کرے گی۔ ہر بستر پر 5,000 روپے خرچ کرنے کا منصوبہ تیار کیا گیا ہے۔ اس میں دیگر ضروری سامان بھی شامل ہے۔ سرکاری دواخانوں میں صفائی سے متعلق رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ آپریشن تھیٹرز میں ہر 15 منٹ میں صفائی کے کام انجام دیے جائیں گے، جبکہ جنرل وارڈ میں دن میں 6 بار صفائی ہوگی۔ اس سلسلے میں تیار کی گئی رپورٹ پر وزیر اعلیٰ کی منظوری کے بعد اپریل کے اواخر یا مئی کے پہلے ہفتے سے اس پر عمل کیا جائے گا۔ حلقہ اسمبلی کاروان سے متصل کئی علاقوں میں پانی کی قلت یا آلودہ پانی کی شکایت پر رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے شیخ پیٹ کے ذخیرہ آب کا دورہ کیا، جو مجلس کی نمائندگی پر خصوصی پروجیکٹ ورک سے منظور و تعمیر کروایا گیا ہے۔ رکن اسمبلی نے کہا کہ اس ذخیرہ آب کو مکمل ہو کر 4 سال ہو چکے ہیں، لیکن اس سے شہریان حیدرآباد کو فائدہ نہیں ہو رہا ہے۔ اس کے برخلاف بعض عہدیدار گرام پنچایت کے علاقوں کو اس ذخیرہ آب سے رات کے اوقات میں پانی سربراہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے عہدیداروں کو انتباہ دیا کہ وہ اس قسم کی سرگرمیوں سے باز آ جائیں، بصورت دیگر بڑے پیمانے پر احتجاج کیا جائے گا۔ مجلس کے جنرل سیکرٹری و رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری نے پتھر گٹی ڈویژن میں 9 لاکھ روپے کی لاگت سے تعمیر کی جانے والی CC روڈ کے کاموں کا معائنہ کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ مذکورہ سڑک کے تعمیراتی کام تخمینے کے حساب سے ہونے چاہیے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ وہ وقتاً فوقتاً معائنہ کر کے کام کی پیش رفت کا جائزہ لے رہے ہیں۔ اس موقع پر مقامی رکن بلدیہ سید سہیل قادری اور سابق رکن بلدیہ محسن بلالہ بھی موجود تھے۔ پتھر گٹی بلدی ڈویژن کے علاقے میں الچی بیگ کمان کے اندرونی حصے میں 9 لاکھ روپے کے قریب لاگت کے ایک CC روڈ کا کام چل رہا ہے، جس کا حال میں افتتاح ہوا تھا۔ یہ کاموں کا معائنہ کیا جا رہا ہے۔ نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر بلدی ڈویژن پتھر گٹی میں ترقیاتی کاموں کا سلسلہ جاری ہے۔ وقتاً فوقتاً دورے کر کے کاموں کا جائزہ لیا جا رہا ہے، اس کا معائنہ کیا جا رہا ہے، اور اس میں کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کام پائیدار ہو، اچھا ہو، تاکہ بستی کے لوگوں کو اس سے زیادہ فائدہ پہنچے۔ اس کے لیے ضروری ہے بلدیہ کے سپروائزر صاحب اس کی پوری سپروائزنگ کرے، نگرانی کرے، کام ایز پر اسٹیمیٹ ہونا چاہیے۔ اور یہ بہرحال یہاں کے محلے کے لوگ بھی اس سلسلے میں کام سے مطمئن ہیں۔ ابھی یہاں کے قرب و جوار میں اور تھوڑا رحمانیہ مسجد کے سامنے کے حصے میں بھی واٹر اسٹیگنیشن پوائنٹ ہے، وہاں پر بھی پیچ ورک کر کے وہ کام کیا جائے گا۔ اور یہاں پر بورنگ کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ انشاءاللہ جب بھی بورنگ سینکشن ہوں گے پہلے سروے کریں گے پانی ہے یا نہیں، اس کے بعد جہاں بھی پانی نکلے گا وہاں پر بورنگ کرائیں گے۔ اور تمام بلدی برقی آب رسانی مسائل کو وقتاً فوقتاً حل کرتے جا رہے ہیں۔ لوگ جیسے جیسے اپنی شکایتوں کو پیش کر رہے ہیں، فوری جا کے ان کی شکایتوں کو دور کرنا مجلس اتحاد المسلمین کا مقصد ہے۔ تلنگانہ بچاؤ مشن کے صدر ناگم جناردن ریڈی نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ صرف الیکشن، کلیکشن اور کمیشن کے لیے کام کر رہے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ناگم نے کہا کہ ریاست میں حکومت نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ خشک سالی سے نمٹنے میں بھی وزیر اعلیٰ KCR ناکام ہو چکے ہیں۔ ناگم نے کہا کہ آبپاشی پروجیکٹ کے 50% کام نہ کرنے والے کانٹریکٹرز کو کام دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کے پاس بجٹ اور خرچ کے تناسب میں کافی فرق پایا جاتا ہے۔
वायएसआर कांग्रेस पार्टी के रुकन असम्बली रोजा ने इल्जाम लगाया है कि शख्सी दुश्मनी की बिना पर उन्हें असम्बली से मुअत्तल किया गया है। मीडिया से बात करते हुए रोजा ने कहा कि असम्बली में उस वक्त 50 अरकान ने हंगामा आराई और शोरगुल किया था, लेकिन सिर्फ उन्हें ही मुअत्तल किया गया। रोजा ने कहा कि हुकूमत की नाकामियों और बदनवानियों को मंजरेआम पर लाने की उनकी कोशिशों पर तेलुगु देशम हुकूमत बरहम है, इसलिए जानबूझकर उन्हें निशाना बनाया गया है। रोजा ने इल्जाम लगाया कि चंद्रबाबू नायडू जमहूरियत को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। पुलिस कांस्टेबल्स की जायदादों पर होने वाले तकर्रुरात के सिलसिले में 3 अप्रैल को मुनक्किद शुदा इम्तिहान में शिरकत करने वाले उम्मीदवार 26 मार्च की सुबह 8 बजे से 1 अप्रैल की निस्फ शब तक रिक्रूटमेंट बोर्ड की वेबसाइट से हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के दौरान रजिस्ट्रेशन नंबर, रजिस्टर्ड करदा मोबाइल नंबर, एसएससी का हॉल टिकट नंबर भी लाजमी देना होगा। हॉल टिकट डाउनलोड ना होने पर 0402315036 या फिर 0402315046 पर रब्ता किया जा सकता है। ये नंबरात एक बार फिर सुन लीजिए, 0402315036 या फिर 0402315046। बागामा की मस्जिद के अहाते में नमाज जुमा के बाद खून के अतिये का कैंप मुनक्किद किया गया। सेक्रेटरी महकमे अखिलती बहबूद उमर जलील ने इस कैंप का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि मुसलमानों को ऐसे कैंप्स के इनेकाद के लिए आगे आने की ज़रूरत है और इस तरह के मज़ीद कैंप मुनक्किद किए जाने चाहिए। चिकड़पल्ली में वाक़े आंध्रा बैंक की शाख में सरखे की नाकाम कोशिश की गई है। तफसीलात के मुताबिक बैंक के अक़बी हिस्से में तकरीबन 1.5 फीट की खाली जगह मौजूद थी। नामालूम सारिकों ने खुदवाई के औजारों के साथ बैंक के अक़बी हिस्से में सुराख करते हुए बैंक के अंदर दाखिल होने का मंसूबा बनाया था, लेकिन वहां मौजूद ATM सेंटर के वॉचमैन की चौकसी की वजह से सारिक अपने मंसूबे को अंजाम देने में नाकाम हो गए और औजार वहीं छोड़कर फरार हो गए। इत्तला मिलते ही सेंट्रल जोन के DCP कमलासन रेड्डी मुकाम वाक़या पहुंच गए और उन्होंने वहां पर तफसीलात भी हासिल की। मीडिया से बात करते हुए कमलासन रेड्डी ने बताया कि अक़बी हिस्से से 3 ता 4 इंच सुराख करने की कोशिश की गई, लेकिन वॉचमैन की तरफ से चौकसी के बायस सारिक अपने मंसूबे में नाकाम हो गए। उन्होंने बताया कि सारिकों को जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। दूसरी तरफ ATM मराकज से बैटरियों का सरखा करने वाले 2 सारिकों को नारायणगढ़ पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि दोनों सारिकों ने 13 ATM मराकज से तकरीबन 130 बैटरियों का सरखा किया था। पुलिस ने सारिकों के कब्जे से मसरूखा बैटरियों को जब्त कर लिया है। HMDA में जालसाजी और फर्जी दस्तावेजात के जरिए 5.5 करोड़ रुपए का गबन करने वाले 3 मुलाजमीन को गिरफ्तार कर लिया गया है। DCP इस जोन ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि जालसाजी और नकली दस्तावेजात के जरिए 5.5 करोड़ रुपए का गबन किया गया था। पुलिस ने इस वाक़े की तहकीकात करते हुए 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। 35 लाख रुपए की रकम जब्त की गई है, जबकि मुलजिमीन के असासों को भी जब्त कर लिया गया है। कामाटीपुरा पुलिस को मोइनपुरा के खबरस्तान से एक शख्स की मसऊदा लाश दस्तयाब हुई। नामालूम शख्स की लाश को जुज़वी तौर से जलाकर झाड़ियों में फेंक दिया गया था। कामाटीपुरा पुलिस ने एक केस दर्ज करके लाश को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना मुंतकिल कर दिया है। इस वाक़े की मुख्तलिफ ज़ावियों से तहकीकात शुरू कर दी गई है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद में तलबा के साथ पुलिस की मारपीट बदबख्ताना, सदर मजलिस का इजहार मजम्मत। चल्लापल्ली जेल में तलबा और लेक्चरर से मुलाकात। सिद्दीपेट म्यूनिसिपैलिटी के लिए TRS के 6 उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब।
مابقی 28 وارڈز پر 6 اپریل کو رائے دی۔ شہر میں غیر مولنا برقی کٹوتی سے عوام پریشان، بلا وقفہ سربراہی سے متعلق حکومت کا دعویٰ کھوکھلا ثابت۔ اور چکر پڑلی کی آندھرا بینک برانچ میں سرقے کی کوشش، واچ مین کی چوکسی سے بینک کے عقبی حصے میں سوراخ کرنے کا منصوبہ ناکام۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔